أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده رسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال تعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال تعالى في كلامه المجيد قال تعالى في كلامه المجيد والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي میں آپ سب بہنوں کا بھائیوں کا استقبال کرتا ہوں آج کے اس اسلامک تربیتی آداب تربیتی پروگرام میں. ہمارا آج کا موضوع ہے بات چیت کے آداب. بات چیت جیسے کہ ہم سب کے لیے ضروری ہے, انسان ایک انٹیلیجنٹ کریچر ہے جو باتیں کرتا ہے, کمیونیکیٹ کرتا ہے. اور کوئی یہ سوچ سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے ہمارا دین صرف عبادت سکھاتا ہے, صرف نماز پڑھنے سکھاتا ہے. تو نہیں, ہمارا دین ہمیں نہ صرف نماز سکھاتا ہے, نہ صرف صحیح عقیدہ سکھاتا ہے, لیکن ہمارا دین ہمیں بات چیت جیسی چیز جو ہر کسی کو کرنا ہوتا ہے اور تمام زندگی کے آداب بھی سکھاتا ہے. آج کے اس درس میں ہمارا مقصد یہ ہے, میری بہنیں یہ غور کریں کہ ہمارا مقصد ہے کہ ہم قرآن اور صحیح حدیث کی روشنی میں کیا کیا باتیں ثابت ہیں وہ ہم سیکھیں اور دیکھیں اور اپنی زندگی میں اس کا فرسٹلی فائدہ اٹھائیں, اس کے بارے میں بینیفٹ حاصل کریں, اور آگے لوگوں تک یہ بات پہنچانے کے تعلق سے بھی انشاءاللہ جد و جہد اور کوشش کریں. اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں, میں کنفرم کرنا چاہتا ہوں صرف کہ کیا سسٹرز لیڈیز ونگ میں اور فون کانفرنس میں والیوم کلیئر ہے یا کچھ ڈیفیکلٹی ہے, تو میں کلیریفائی کر کے آگے بڑھوں. یہ آف کر, اسے آف. عثمان نوٹس. جی چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے اس درس میں ہمارا سب سے پہلا پوائنٹ بات چیت کے تعلق سے, سب سے پہلا پوائنٹ کہ زبان کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے حفاظت رکھنے, اور اس کے تعلق سے کوشن رکھنے کہا ہے. آپ اس تعلق سے دیکھیں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جو عبداللہ ابن مسعود جس حدیث کے راوی ہے, اور ہمیں اس حدیث میں ملتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احفظ لسانک, اپنے زبان کی حفاظت کرو. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں ملتا ہے اکثر خطایا ابن آدم فی لسانہ, اکثر خطائیں آدم کی اولاد کی اس کی زبان کی وجہ سے ہوتی ہیں. اکثر خطائیں یعنی اکثر یعنی میجورٹی, میجورٹی خطائیں آدم کی اولاد کی کیوں ہوتی ہے؟ زبان کی وجہ سے ہوتی ہے. یہ سب سے پہلی حدیث ہے, اور یہ حدیث کو طبرانی اور بیہقی نے جمع کیا ہے, شعب الایمان میں بھی ہے, امام بیہقی نے شعب الایمان میں جمع کیا ہے, صحیح الجامع حدیث نمبر 1201. سوال یہ اٹھتا ہے کہ لوگوں میں ایک سوچ ہے, لوگوں میں سوچ اس طرح سے ہے, وہ کہتے ہیں کہ بولنے سے کیا ہوتا ہے, کہنے سے کیا ہوتا ہے, میں نے تو صرف کہا, میرا کوئی, میں نے کسی کو نقصان نہیں پہنچایا, کسی کو کچھ برا نہیں کہا, صرف کہا میں نے, کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ تو کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ کہنے سے اکثر خطائیں ہوتی ہیں, اکثر خطائیں کہنے کی وجہ سے ہوتی ہیں. چیک کرو, دیکھیے اس تعلق سے, جو زبان کے تعلق سے لوگوں میں بہت غفلت پائی جاتی ہے, بہت کیئرلیسنیس پائی جاتی ہے, اور پایا جاتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں ارے زبان سے کہنے سے کیا ہوتا ہے, حالانکہ زبان سے بہت سارے نقصانات ہوتے ہیں. یہ زبان کی وجہ سے ہی جھگڑے ہوتے ہیں, فسادات ہوتے ہیں, یہ زبان کی وجہ سے لوگوں کے دلوں کو تکلیف پہنچتی ہے, یہ زبان کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے گناہ ہوتے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اکثر خطایا, اکثر خطائیں آدم کی اولاد کی,
فی لسانی اس کی زبان کی وجہ سے ہوتی ہے. تو یہ زبان کی اہمیت ہمیں پتا چلتی ہے اور اس کے حفاظت کے تعلق سے اہمیت پتا چلتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا احفظ لسانک, زبان کی حفاظت کرو. یہ حدیث ملک بن یخامر رضی اللہ عنہ نے جمع کیا ہے, اس کے حدیث کے راوی ہے, اور اس حدیث کو ابن اساکیر نے جمع کیا ہے, صحیح الجامع میں حدیث نمبر 204 ہے. تو پہلی حدیث میں کیا آیا, کوشش یہ کریے کہ ہم یہ صرف نہ صرف سنیں لیکن اس کے اوپر ہم غور کریں, ہم اسے اپنے نیچر کا حصہ بنانے کی کوشش کریں, اپنی سوچ کا حصہ, اپنی ہیبٹ کا حصہ, اپنے علم کا حصہ. اور کیا ہم نے دو حدیثیں سیکھی اب تک؟ پہلی حدیث میں کیا آیا, پہلی حدیث میں آیا کہ اکثر خطائیں آدم کی اولاد کی اس کی زبان کی وجہ سے ہوتی ہیں. دوسری حدیث میں کیا آیا, صرف دو ورڈز ہیں, احفظ لسانک, اپنی زبان کی حفاظت کرو, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے خیر خواہ ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے جو رہنما بھیجے گئے ہیں ہماری رہنمائی کے لیے, اور وہ ہمارے لیے بہتر راستہ بتا رہے ہیں. جب انہوں نے کہا کہ اپنی زبان کی حفاظت کرو تو یقیناً زبان سے بہت سارے پرابلمز ہوتے ہیں. پھر بھی اگر کسی کو نہیں سمجھ میں آیا ہے تو ایک تیسری حدیث جو صحیح بخاری میں ہے اور آپ کی نوٹس میں ہے, تھوڑی لمبی حدیث ہے, یہ حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ایسی باتیں کہی جو اگر کوئی شخص غور کرے تو زبان کے تعلق سے اب غفلت نہیں برت سکتا. ہم دیکھتے ہیں اس حدیث کے راوی بلال بن حارث ہے, اور یہ حدیث نہیں بخاری میں نہیں ہے, یہ حدیث مسند احمد, مالک, ترمذی اور اسی طرح ابن ماجہ اور ابن حبان میں ہے, نسائی میں ہے, صحیح الجامع حدیث نمبر 1619. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان اللہ, یقیناً بندہ ایک بات بولتا ہے, ایک بات کہتا ہے, ان العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان اللہ, اللہ کو راضی کرنے والی ایک بات کہتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لا يلقي لها بالا, احساس بھی نہیں ہوتا اسے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا يرفعه الله بها درجات, وہ ایک بات کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے درجات اور بلندیاں دے دیتا ہے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وإن العبد, اور یقیناً بندہ, لا يتكلم بالكلمة, بات بولتا ہے, ایک بات بولتا ہے, من سخط اللہ, اللہ کو ناراض کرنے والی, لا يلقي لها بالا, احساس بھی نہیں ہوتا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا يهوي بها في جهنم, اس وجہ سے اسے جہنم کی آگ میں پھینک دیا جائے گا. کیا بات ہے, ہم نے اس حدیث میں کیا دیکھا کہ ایک بات بندہ کہتا ہے, صرف ایک بات اللہ کو راضی کرنے والی, اور وہ ایک بات اللہ کو اتنی پسند آ جاتی ہے کہ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے درجات و بلندیاں دے دیتا ہے. جیسے مثال کے طور پر کوئی شخص استغفر اللہ سچے دل سے کہہ رہا ہے, اللہ سے معافی مانگ رہا ہے سچے دل سے, لا الہ الا اللہ سچے دل سے کہہ رہا ہے, لا الہ الا اللہ کا اقرار سچے دل سے کر رہا ہے, مرنے سے پہلے کا لا الہ الا اللہ ہے, تو اس ایک بات کی وجہ سے اسے درجات و بلندیاں مل جاتی ہیں. اور پھر بندہ ایک بات کہتا ہے من سخط اللہ, اللہ کو ناراض کرنے والی, لا يلقي لها بالا, احساس بھی نہیں ہوتا اسے, اور اس وجہ سے يهوي بها جهنم, جہنم کی آنکھ میں اسے, آنکھ میں اسے پھینک دیا جائے گا. اب کیا اس بات میں کوئی شک باقی رہا کہ زبان سے کیا ہوتا ہے؟ زبان سے درجات اور بلندیاں بھی حاصل ہوتی ہے, اور زبان کی ایک بات کی وجہ سے جہنم کی آنکھ میں بھی ہو سکتا ہے آدمی کو پھینک دیا جائے. اور یہ ایک بات کفر والی بات, شرک والی بات, اللہ کے نام اللہ کو ریجیکٹ, انکار کرنے والی بات, نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا ان کی تعلیمات کا انکار کرنے والی بات, وہ ایک بات کی وجہ سے جہنم کی آنکھ میں وہ بندہ پھینک دیا جائے گا. اور یہ بات ثابت بات ہے کہ ہاں وہ ایک بات کفر والی کافی ہے اس شخص کو جہنم کی آنکھ میں پہنچانے کے لیے. تو زبان سے کیا ہوتا ہے؟ زبان سے آدمی ہو سکتا ہے درجات اور بلندیاں پہنچ جائے گا, زبان کی وجہ سے ہو سکتا ہے آدمی جہنم کی آنکھ میں پھینک دیا جائے گا. تو یہ بات تو ثابت شدہ ہے کہ زبان سے بہت کچھ ہوتا ہے. تو آئیے ہم زبان کے تعلق سے آداب شروع کریں. ابھی ہم نے تین پوائنٹس اب تک دیکھے. پہلی حدیث میں ہم نے یہ دیکھا کہ کیا دیکھا, اکثر خطائیں آدم کی اولاد کی اس کی زبان کی وجہ سے. دوسری حدیث میں یہ دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ورڈز میں کہا احفظ لسانک, زبان کی حفاظت کرو. تیسری حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دے کر بتا دیا کہ ایک بات کہتا ہے اللہ کو راضی کرنے والی, اس وجہ سے اسے درجات بلندیاں مل جاتی ہیں, اور ایک بات کہتا ہے اللہ کو ناراض کرنے والی, اس وجہ سے وہ جہنم کی آگ میں پھینک دیا جاتا ہے. اب یہ سب کے بعد میں, اس سے پہلے کہ ہم لمبے چوڑے اور بہت سارے پوائنٹس دیکھیں, سب سے بنیادی اور سب سے پہلا پوائنٹ, اور آج کے اس درس میں انشاءاللہ جو پہلا درس ہے, اور می بہنیں
اس کی نوٹس بھی اویلیبل ہے جیسے کہ بتایا گیا. مجھے خبر ملی ہے کہ سب جگہ یہ نوٹس پہنچ نہیں پائی ہیں, اور ہمارے سینٹر پہ الحمدللہ جو لیڈیز آئے ہیں اس کی اسپائرل بائنڈڈ کاپیز انشاءاللہ ابھی مل جائے گی تھوڑی دیر میں. آپ کو اس کا کاسٹ دینا ہے اور حاصل کرنا ہے, کیونکہ جو چیز ہم خود حاصل کرتے ہیں اس کی ہم قدر زیادہ کرتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ نوٹس انگلش اردو دو زبانوں میں ہیں, اور جو حدیثیں میں آپ کہہ رہا ہوں پڑھ رہا ہوں ابھی آپ کے مائنڈ میں اسٹور کریے, ابھی اپنے ذہن میں اسٹور کریے, اور آپ کی آنکھوں کے سامنے تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ آ جائے گی تو ریویژن ہو جائے گا. آپ ایک بار درس کے بعد میں شام تک وغیرہ نوٹس حاصل کر کے پڑھ لیں گے انشاءاللہ, تو جو آج درس میں سنا وہ آپ کے ذہن میں پھر سے فریش ہو جائے گا انشاءاللہ. اب تک ہم نے 3 حدیثیں سنی, دہرائیے, کیونکہ سن کے ہمیں ایسا نہیں بننا ہے جو لوگ ہوتے ہیں کہ سنتے ان کو کچھ فرق نہیں پڑتا. ہم ایسے نہیں بنیں گے, ہم اللہ کی باتوں پر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر غور کرنے والے انسان بنیں. پہلی حدیث طبرانی کی تھی, بحقی میں ہے, کون سی؟ اکثر خطائیں آدم کی اولاد کی وجہ سے. دوسری حدیث ابن اساکیر میں, احفظ لسانک. اور تیسری حدیث ہم نے جو دیکھا نسائی, ابن ماجہ اور ترمذی, جو سنن میں سے ہے, اور اس کے علاوہ مسند احمد امام مالک نے بھی جمع کیا ہے. اور یہ حدیث میں آتا ہے کہ ایک بات کہہ دیتا ہے اس وجہ سے درجات مل جاتے ہیں, اور ایک بات کی وجہ سے اسے جہنم کی آگ میں پھینک دیا جائے گا. آئیے ہم شروع کریں پہلا پوائنٹ, اور یہ پہلا پوائنٹ ہے آپ کے مائنڈ میں دو کالم بنائیں, ایک پہ ٹک لگائیے دوسرے پہ کراس لگائیے. پہلے کالم میں ٹک لگایا, دوسرے کالم میں کراس لگایا. تو ٹک والا یعنی کہ صحیح چیزوں میں سے پہلا پوائنٹ ہے خاموش رہنے کی فضیلت. زبان بات چیت کے آداب میں یہ پہلا پوائنٹ یہ کیا آ گیا؟ ہاں پہلا پوائنٹ یہی ہے, خاموش رہنے کی فضیلت. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے 3 ورڈز, من صمت نجا, جو خاموش رہا وہ بچ گیا, خاموش رہا وہ بچ گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث امام ترمذی نے جمع کیا ہے, صحیح الجامع حدیث نمبر 6367 میں اس کی تحقیق ہے کہ جو خاموش رہا وہ بچ گیا. حدیث صحیح سند سے, من صمت نجا, خاموش رہنے کی فضیلت ہے یہ. دیکھیے کیا ہوتا ہے کہ خاموش رہنے والا انسان بہت سارے گناہوں سے بچ جاتا ہے, اکثر خطاؤں سے بچ جاتا ہے, اس کی زبان کی حفاظت آٹومیٹکلی ہو جاتی ہے, خاموشی رہتا ہے نا, اور وہ ایسی بات کہنے سے بھی بچ جاتا ہے جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے وہ جہنم کی آگ میں پھینک دیا جاتا, خاموش رہتا ہے. تو خاموش رہنے کی فضیلت ہے یہ. صحیح بخاری کی حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کتاب الایمان میں ہے, من آمن باللہ والیوم الآخر, جو اللہ پہ ایمان رکھتا ہو, قیامت کے دن پہ ایمان رکھتا ہو, فلیقل خیرن, اچھی باتیں کہیں, اور لیسکت, نہیں تو خاموش رہے. اللہ پہ ایمان ہے تمہارا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان ہے, قیامت کے دن پہ ایمان ہے, اچھی باتیں کرو نہیں تو خاموش رہو. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہے. صحیح بخاری کی حدیث, یہ حدیث آپ کی نوٹس میں نہیں ہے, آپ کی حدیث میں نوٹس میں اختصار کے لیے یہ حدیث رکھی گئی ہے, من سمتا نجا, جو خاموش رہا وہ بچ گیا, خاموش رہنے کی فضیلت ہے یہ. تو یہ آپ کے اس میں جیسے میں بتایا کہ ٹک مار کر یہ پوائنٹ ڈالیے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو سمجھاتے ہوئے سلف نے ایک بات کہی, عطا رحمہ اللہ تابعی ہے, کبار تابعین میں سے, انہوں نے ایک بات کہی جو بہجت المجالس کتاب میں ذکر ہے, اور بہت پیاری بات کہی. انہوں نے کہا, السمت صیانت اللسانی وستر الای, السمت خاموش رہنا صیانت اللسانی, زبان کی حفاظت کرتا ہے, وستر الای, عیبوں کو چھپا دیتا ہے. آدمی میں عیب ہوتا ہے نا, زبان کھولتا ہے معلوم پڑ جاتا ہے اچھا اس کے اندر اتنے سارے عیب ہیں, خاموش رہتا ہے نا تو اس کے عیب بھی چھپے ہوئے رہتے ہیں. ہم سب میں بھی عیب ہوتے ہیں, اچھی بات سمجھ میں آئے تو زبان کھلا کرو, اچھی بات نہیں پتا ہے نا تو خاموش رہو, ستر الای عیبوں کو چھپا دیتا ہے. کتنی پیاری بات بتائی انہوں نے. تو یہ ہو گیا ہمارا پوائنٹ نمبر 1. اہمیت جاننے کے بعد پہلا پوائنٹ ہم نے خاموشی کی اہمیت دیکھی. دوسرا پوائنٹ, اور یہ پوائنٹ ہے ذکر کی اہمیت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, قلب شاکرن, شکر کرنے والا دل, ولسان ذاکرن, ذکر کرنے والی زبان, اور پھر کہا, وزوجۃ صالحۃ, اور نیک بیوی, تو اینک فی امر الدنیا و دینک, جو تمہیں تمہارے دنیاوی اور دینی معاملات میں مدد کرے, خیر مقتنز الناس, جو تم خزانے جمع کر کے رکھتے ہو اس سے بہت اچھی ہے 3 چیزیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث
جس میں ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین باتیں بتائی, اور تین باتوں میں پہلی بات کیا ہے؟ شکر کرنے والا دل. بہت سارے لوگ ہیں جن کے دل نا شکر ہیں, ہزاروں نعمتیں اللہ کی لیتے ہیں, شکر نہیں کرتے ہیں, فیل ہی نہیں ہوتا ہے ان کو, ان کے دل میں شکر نام کی چیز ہے ہی نہیں. نا شکرے بندے اللہ کے, ہمیں ایسا نہیں بننا ہے. قلبن شاکرن, شکر کرنے والا دل. سیکنڈ, لسان ذاکرن, ذکر کرنے والی زبان. کچھ لوگوں کی زبانیں کیسی ہیں معلوم ہے؟ غیبت کرنے والی زبان. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لسان ذاکرن, ذکر کرنے والی زبان. ذکر کرنے والی زبان ٹائٹل کب ملا یہ اللہ کے نزدیک؟ کہ یہ زبان ذکر کرنے والی زبان ہے, یہ زبان گانا گانے والی زبان ہے, یہ زبان لہو و لعب باتیں کرنے والی زبان ہے, یہ لسان ذاکرن ہے, ذکر کرنے والی زبان ہے. پہچانا جاتا ہے اس زبان کی وجہ سے اللہ کے نزدیک, اس کی زبان ذکر کرنے والی زبان ہے. اور زوجتن صالحتن, نیک بیوی. تو یہ نقاف امر دنیا کو دینک, دنیاوی اور دینی معاملے میں تمہاری مدد کرے. نیک بیوی جو دنیاوی معاملے میں مدد کرے, دینی معاملے میں مدد کرے. جو بیوی شوہر کی مدد کرے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا خیر مقتنز الناس, جو خزانے تم جمع کر کے رکھتے ہو اس سے اچھی یہ تین چیزیں ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو یہ چیزیں حاصل کر کے کرنے کی توفیق دے, اور بہنوں کو انشاءاللہ وہ بننے کی توفیق دے. تو یہ ہم نے دیکھا ذکر کی فضیلت. اور حقیقت میں اب خاموش رہنے کے بارے میں بات آئی نا, تو ذہن میں بات آئی ہوگی ارے خاموش رہیں یا ذکر کریں. نہیں, ذکر خیر ہے, ذکر خیر ہے, تو ذکر کرنا ہے. اور ذکر کرنے کے اندر ہمیں خاص ذکر کرنے والی زبان بنانا ہے. معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھا, اور یہ حدیث آپ کو ملے گی طبرانی میں اور بیہقی شعب الایمان میں. جو پہلی حدیث بھی سٹارٹنگ میں آئی تھی وہ بھی طبرانی بیہقی دونوں کی ہے, اور یہ ساری حدیثوں کی چیکنگ کی گئی ہے. چیک کرنا کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ یہ کتابوں میں بخاری مسلم کے علاوہ عام طور پر کتابوں میں چیک کر کے ہی ڈالا جاتا ہے حوالہ, تاکہ پتہ کنفرم ہو کہ یہ حدیث صحیح سند سے ہے. تو اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے معاذ ابن جبل نے سوال پوچھا. کیا سوال پوچھا؟ پوچھا سالتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ کہتے ہیں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھا ایو الاعمال احب الی اللہ تعالی, کون سا عمل ہے جو اللہ کو احب, سب سے زیادہ محبوب ہے, جو اللہ وچ اللہ لفظ دا موسٹ احب الی اللہ تعالی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان تموت ولسانک رطب من ذکر اللہ, تم اس حال میں مرو کہ تمہاری زبان اللہ کی یاد سے گیلی ہو. رطب من ذکر اللہ, زبان اللہ کی یاد سے گیلی ہو. می بہنیں, یہ سب سے اچھا عمل ہے کہ ہم اس حال میں مرے کہ زبان گیلی ہو اللہ کی یاد سے. اب موت تو کبھی نہ کبھی آئے گی, آنے کے ایک گھنٹہ پہلے بھی معلوم نہیں ہے, تو کنٹینیوسلی زبان گیلی رہتی ہوگی تو موت کے وقت پہ بھی گیلی رہے گی. اور اگر کنٹینیوسلی سوکھی رہتی ہے, اور کوئی سوچے کہ موت سے پہلے میں ایک گھنٹہ پہلے ذکر کرنا شروع کر دوں گا, ایسا نہیں ہونے والا. وَلِسَانُكَ رَطْبٌ مِّن ذِكْرِ اللَّهِ, تمہاری زبان گیلی ہو اللہ کی یاد سے. اور یہ جو ہے ذکر جو ہے یہ کیا ہے؟ ایک قلعہ ہے ہماری حفاظت کے لیے. ہم انسان کمزور ہے, خلق الانسان ضعیفا, اللہ کہتا ہے میں نے انسان کو کمزور بنایا. کمپیوٹر کی حفاظت کے لیے اینٹی وائرس پروگرام چاہیے ہوتا ہے, زبان کی حفاظت کے لیے ذکر کا پروگرام چاہیے. کنٹینیوسلی ذکر کرتے رہیں گے, اگر زبان ذکر سے گیلی رہتی ہے تو پھر کیا ہوگا؟ تو پھر کیا ہوگا؟ زبان گناہ کے کاموں سے بھی بچی رہتی ہے. آپ دیکھیں کہ ذکر کے بہت سارے فوائد ہیں, اور بہت زیادہ ذکر کے اوپر درس نہیں ہمارا, ہم دو باتیں تین باتیں دیکھ کر آگے بڑھیں گے. ایک ٹپ ہے آپ سب کے لیے, ذکر کے اندر بدعتوں سے بچیں. بدعتوں سے بچنا کیا ہے؟ ذکر کی اہمیت اور فضیلت اپنی جگہ, لیکن بدعتیں آتی ہے تو بدعت کی وجہ سے عمل رد ہو جاتا ہے. دیکھا جاتا ہے کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ میں فلاں چیز پڑھ رہا ہوں 124,000 بار, 1,000 بار, 786 بار, اتنی بار اتنی بار. ہم کہتے ہیں کہ کیا یہ چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی؟ آپ کو کیسے معلوم پڑا کہ یہ چیز اتنی بار کرنا ہے؟ یہ چیز آپ کو کہاں سے معلوم پڑا کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا یہ؟ تو صحیح بات تو یہ ہے کہ نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات سکھائی وہ چیز قبول ہے اللہ کے نزدیک.
اور جو چیز قرآن و حدیث میں سکھائی نہیں گئی ہے تو وہ چیز چاہے کتنی بھی اچھی کیوں نہ لگے وہ چیز اللہ کے پاس قبول نہیں ہے. تو میری بہنیں آج بہت سے لوگوں آپ نے دیکھا ہوگا وہ ٹک ٹک آتا ہے نا ہاتھ میں رکھ کے ٹک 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 ذکر کر رہے ہیں یا پھر تسبیح ہاتھ میں تسبیح پہ ذکر کر رہے ہیں. نیک لوگ ہیں, نیک لوگوں کی نشانی ہوتی ہے ان کے ہاتھ میں تسبیح ہوتی ہے. سوال یہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام بھی تو نیک لوگ تھے نا, سب سے نیک تو وہی تھے, ہم تو پیچھے والے ہیں بعد والے ہیں, کیا ان کے ہاتھوں میں ایسی تسبیح ہوا کرتی تھی؟ تو نہیں ہوا کرتی تھی, نہیں ہوا کرتی تھی. ایک بھی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے تسبیح پر یا دانوں پر یا بیج پر ذکر پڑھا. کچھ حدیثیں بیج کے تعلق سے آتی ہے وہ ضعیف ہے, صحیح سند سے ایک بھی حدیث نہیں ثابت ہے. تو پھر کس کے ہاتھ میں تھی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں تو تسبیح نہیں تھی, کس کے ہاتھ میں تھی؟ ہم دیکھتے ہیں تو پادریوں کے ہاتھ میں جو روزری بیڈز ہوا کرتے تھے وہ تسبیح جیسے دکھتے ہیں, سادھوؤں کے ہاتھ میں جو ہوتے تھے مالائیں وہ بھی تسبیح ایسی دکھتی ہے. ہمارے دین میں نہیں ہے, وہاں کہیں اور سے آئی ہوئی ہے یہ بات, قرآن و حدیث میں تو نہیں ہے. اب اگلا سوال یہ ہوگا کہ لمبے لمبے جو ذکر ہوتے ہیں اذکار ہوتے ہیں ہزار سے اوپر, لاکھ ڈیڑھ لاکھ, انگلیوں پہ وہ کیسے پڑھیں گے؟ 33 پڑھ لیں گے, 100 پڑھ لیں گے, انگلیوں پر ہزاروں کیسے پڑھیں گے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ وہ اکثر جو ہزاروں والے جو اذکار ہوتے ہیں نا جو لوگ پڑھتے ہیں وہ صحیح سند سے ثابت نہیں ہوتے. صحیح سند سے جو ثابت باتیں ہیں اس میں شاید ہی کوئی 100 سے اوپر ملے گا آپ کو. تو ہم یہ دیکھتے ہیں, یہ ہو گیا ذکر کے تعلق سے. ذکر کے اندر ایک بات رکھیں کہ زیادہ ذکر کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے ہیں؟ پھر 100 سے اوپر کا ذکر کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں. آپ لا الہ الا اللہ ہزاروں بار لاکھوں بار پڑھنا چاہتے ہیں پڑھیے, لیکن اس کے نمبر کاؤنٹنگ رکھنے کا ٹینشن مت لیجیے. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مقرر کیا ہے کہ زبان سے جو بات نکلتی ہے وہ لوگ اسے ریکارڈ کر لیتے ہیں, تو ایسا تو نہیں کہ اس کا ریکارڈ غائب ہو جائے گا. اور ہمیں بھی ایک ریکارڈ رکھنے کی ضرورت ہے کہ چلو میں بھی میرا کاؤنٹنگ کر کے رکھتا ہوں, کہیں قیامت کے دن معلوم پڑا کہ میں نے 2 لاکھ پڑھا تھا اور فرشتوں نے 1 لاکھ لکھا ہے تو پکڑوں گا. تو یہ بات تو بالکل غلط ہے, ہے نا؟ تو زبان میں ذکر کرنے میں کنٹینیوس کرتے جاؤ نا, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ العظیم, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ العظیم. دو کلمہ جو میزان میں بہت بھاری اور زبان پہ بہت ہلکے. صحیح بخاری کی حدیث, لا الہ الا اللہ پڑھتے جائیے, کوئی حرج نہیں ہے. لیکن یہ گنتی رکھنا ہے تو وہی گنتی رکھیں گے جو قرآن و حدیث سے ثابت ہے, اور قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے تو جو جنرل اذکار ہے پڑھیے, سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھیے, آپ پڑھتے جائیے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو یہ ہو گیا ذکر کے تعلق سے. اور ہم سب یہ ارادہ کریں اور ہر جب دینی اسلامک درس میں مجلس میں بیٹھیں, اور کوئی ایسا بھی ہوگا جس کو بولے مجھے معلوم ہے پہلے سے, لیکن جب بیٹھتے ہیں اور کوئی قرآن و حدیث سے یاد دہانی سنتے ہیں تو ہم یہ بات یاد رکھیں کہ عمل کے تعلق سے پھر سے ایک بار ارادہ کریں, اپنی زبان کو گیلی رکھنا ہے اللہ کی یاد سے. ہم نے ذکر کی فضیلت کی 2 حدیثیں صرف دیکھی, یہ آپ کی نوٹس میں ہیں, اور جیسے کہ آپ سب کو بتایا گیا ہے کہ آپشن ہے کہ انشاءاللہ 5 ٹاپک جب پڑھا لیے جائیں گے تو اس کے بعد ایک امتحان ہوگا. آپ سب جہاں کہیں ہیں انشاءاللہ یہ امتحان ہوگا, اور اس کے اندر آپ کے پاس انشاءاللہ اگر آپ یہ یاد کر لیتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو چیک کر سکتے ہیں کہ میں نے برابر سے یاد کیا ہے کہ نہیں کیا ہے, میں نے صحیح طرح سے سمجھا ہے نہیں سمجھا ہے. تو انشاءاللہ یہ ایگزام کے لیے آپ کی تیاری ہوگی, اور ابھی کلاس میں ہی یاد کر لیں سب سے اچھا ہے, وہی ہماری کوشش ہوگی انشاءاللہ. تو ہم نے ذکر کے بارے میں دیکھا, اب تک 2 پوائنٹس ہو گئے. پہلا پوائنٹ کیا تھا؟ خاموش رہنے کی فضیلت. دوسرا پوائنٹ کیا ہے؟ ذکر کی فضیلت. اور ذکر کی ہم نے تعلق سے کچھ باتیں ایکسپلینیشن بھی دیکھی جو ایکسٹرا انفارمیشن ہے, حدیثیں تو 2 دیکھی. اب ایک بات اس میں علماء نے استدلال کر کے بتایا ہے, پہلا پوائنٹ یہ بتایا کہ وہ لسان کا ذرا تب من ذکر اللہ, اور تمہاری زبان اللہ کی یاد سے گیلی ہو تو وہ کہتے ہیں زبان گیلی ہونا مطلب زبان ہلنی چاہیے. تو ذکر کے شرائط میں سے ایسا کچھ علماء نے نقل کیا ہے کہ زبان گیلی ہونی چاہیے, جیسے کوئی دلی دل میں ذکر کر رہا ہے, دلی دل میں پڑھ رہا ہے نہیں چلے گا, زبان گیلی ہونی چاہیے, زبان ہلنی چاہیے مطلب کہ گیلی ہو. تو یہ ہو گیا ایک اہم پوائنٹ. تیسری چیز زبان کی بھلائیوں میں سے میری بہنیں, تیسری چیز, اور وہ ہے امر بالمعروف و نہی عن المنکر, اچھی بات کا حکم دینا بری چیزوں سے روکنا. تو خاموش رہنا, کوئی بولے میں خاموش رکھتا ہوں, میں اپنے کام سے کام رکھتا ہوں, ہاں تو یہاں پر نہیں ہے. کیوں؟
کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت پیاری حدیث ہے اور یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے، امر بالمعروف صدقہ ونہی عن المنکر صدقہ، اچھی بات کا حکم دینا صدقہ ہے اور بری چیز سے روکنا بھی صدقہ ہے. اچھی بات کا حکم دینا کیا ہے؟ صدقہ ہے. بری چیز سے روکنا کیا ہے؟ صدقہ ہے. صدقے کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ڈیفینیشن بتایا کتنا بڑا ہے. صدقہ صرف پیسوں سے نہیں ہوتا، پیسے نہیں ہیں جیب میں، صدقہ دے سکتے ہیں؟ ہاں دے سکتے ہیں. کیسے دیں گے؟ امر بالمعروف صدقہ ونہی عن المنکر صدقہ، اچھی بات کا حکم دینا بری چیز سے روکنا. مطلب کہ میری بہنیں، اچھی بات پتا ہے تو خاموش رہنا صحیح نہیں ہے، پھر کیا کرنا ہے؟ پھر بات کرنا ہے. اچھی بات پتا ہے تو بات کرنا چاہیے، ہمیں حکم دینا چاہیے. یہ ہم نے دیکھا اچھی بات کا حکم دینا بری چیز سے روکنے کے تعلق سے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم دو حدیثیں یہاں دیکھیں گے. پھر ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مرو بالمعروف، اچھی بات کا حکم دو، ونہو عن المنکر، بری چیز سے روکو، قبل ان تدعو فلا یستجب لکم، اس سے پہلے کہ تم دعا کرو اور تمہاری دعا قبول نہ کی جائے. مطلب ہم یہ دیکھیں میری بہنیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اور قرآن و حدیث سے ثابت ہے کہ اس امت پہ ذمہ داری ہے اچھی بات کا حکم دینا اور بری چیز کو روکنا. یہ ذمہ داری اب اس امت پر ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی اور رسول ہیں، ان کے بعد کوئی اور نبی اور رسول تو آنے والا نہیں ہے. اب جو لوگ صحیح بات جانتے ہیں انہیں سکھایا گیا کہ تم اچھی بات کا حکم دو اور بری چیز سے روکو. اب اگر نہیں روکتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں یہ حدیث میں ایک وارننگ دی گئی ہے، قبل ان تدعو فلا یستجاب لکم، اس سے پہلے کہ تم دعا کرو اور دعا تمہاری قبول نہ ہو. مطلب کیا ہے؟ یہ وارننگ ہے کہ تم دعا کرو گے دعا قبول نہیں ہوگی. یہ ایک وارننگ ہے، قبل ان تدعو فلا یستجاب لکم. یہ کیا ہے؟ ہمیں ملتا ہے کہ ایک ایسا عذاب آئے گا. اور حدیثوں میں ایکسپلینیشن ہے، یہ حدیث ابن ماجہ کی ہے حسن سند سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اور حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ایسے عذاب کو بھیجے گا، اس وجہ سے ہوگا کہ یہ لوگ امر بالمعروف اچھی بات کا حکم دینا اور بری چیز سے روکتے نہیں ہیں، تو اللہ تعالیٰ ایک عذاب بھیج دے گا اور وہ عذاب کو ہٹانے کے لیے لوگ دعا کریں گے، اللہ اس عذاب کو ہم پہ سے ہٹا دے، اور اس کے باوجود بھی وہ ہٹایا نہیں جائے گا. اس طرح سے لاسٹنگ عذاب ہوگا. تو ہم یہ دیکھیں، تو یہ ہو گیا پوائنٹ نمبر تین. حالانکہ درس کی سیکوینس میں یہ آپ کو الگ ملے گا، ہم یہ یاد کرنے کی سیکوینس رکھ رہے ہیں. پہلا پوائنٹ ہم نے کیا یاد کیا؟ ہم نے یاد کیا جو ہے خاموش رہنے کی فضیلت، جو خاموش رہا وہ بچ گیا. اور دوسرا پوائنٹ ہم نے کیا دیکھا؟ دوسرا پوائنٹ دیکھا ذکر، زبان پہ ذکر کیا ہے؟ کنٹینیوسلی جاری ہو. اور تھرڈ پوائنٹ ہے اچھی بات کا حکم دینا اور بری چیز سے روکنا، یہ کیا ہے؟ صدقہ ہے. اور نہیں کریں گے تو دعا کریں گے اللہ سے اور اللہ تعالیٰ ہمارے ہم پہ جو عذاب ہوگا وہ ہٹائے گا نہیں. پوائنٹ نمبر چار، سچ کہنا. سچ کہنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جو صحیح مسلم میں حدیث نمبر 6309 ہے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا علیکم بالصدق، سچے بنو، سچے بنو، فإن الصدق يهدي للبر، کیونکہ سچائی تمہیں نیکی کی طرف لے جاتی ہے، وإن البر يهدي للجنة، اور نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے. سنیے، سچے بنو کیونکہ سچائی نیکی کی طرف لے آتی ہے، اور نیکی کہاں لے آتی ہے؟ جنت کی طرف لے آتی ہے. اور ہم سب کہاں جانا چاہتے ہیں؟ ہم سب جنت جانا چاہتے ہیں. تو سچے بن جائیں گے تو سچائی نیکی کی طرف لے آئے گی اور نیکی جنت کی طرف لے آئے گی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر آگے کہا وما یزال الرجل یصدق ویتحرى الصدق، آدمی سچ کہتا ہے اور سچ کہنے کا ارادہ کرتا ہے، حتی یکتب عند اللہ الصدیق، یہاں تک کہ اللہ کے پاس لکھا جاتا یہ تو صدیق ہے، سچا ہے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبِ، جھوٹ سے بچو، فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي لِلْفُجُورِ، کیونکہ جھوٹ گناہوں کی طرف لے آتے ہیں، وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي لِلنَّارِ، اور گناہ جہنم کی آنکھ کی طرف لے آتے ہیں، گناہ جہنم کی آنکھ کی طرف لے آتے ہیں، جھوٹ گناہ کی طرف، گناہ جہنم کی آنکھ کی طرف. وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذاب، بندہ جھوٹ کہتا ہے اور جھوٹ کہنے کا ارادہ کرتا ہے، يتحرى الكذب
حد تحرہ کوشش ہوتی ہے اس کی, تحرہ یا تحرہ کوشش کرنا, جدوجہد کرنا, ٹرائی کرنا, جھوٹ ہی کہنا چاہتا ہے, اس کی کوشش اور ارادہ جھوٹ کرنا ہوتا ہے. جیسے کئی بار کیا ہوتا ہے, جھوٹ کہنے کا موقع نہیں ملتا, ارادہ کرنے کا موقع ملتا ہے. ایسا ہوگا نا تو میں یہ جھوٹ بول دوں گا, آدمی ارادہ کرتا ہے. وہ تحرر الکذیبہ, جھوٹ بولنے کا ارادہ کرتا ہے. حتی یکتب عند اللہ کذاب, یہاں تک کہ اللہ کے پاس لکھایا تھا یہ تو جھوٹا ہے. اس حدیث سے کیا کیا پتا چلا؟ اس حدیث سے ہمیں پہلی بات تو یہ پتا چلی کہ سچ کہنے سے آدمی نیکی کی طرف بڑھتا ہے اور نیکی جنت لے آتی ہے, اور جھوٹ بولنے کی وجہ سے آدمی کو اس کے جھوٹ گناہوں کی طرف لے آتے ہیں. وہ گناہ کا راستہ اس کے لیے نہیں کھلا ہوتا اگر وہ جھوٹا نہیں بنا ہوتا. جھوٹا بن جانے کی وجہ سے اس کے لیے گناہوں کا راستہ کھل گیا. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے نا. یہاں ایک انسان جھوٹ بولنا بولنے لگتا ہے اور وہ جھوٹ بولنے کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان الکذب یہدی للفجور, جھوٹ گناہوں کی طرف لے آتے ہیں. صرف جھوٹا بن گیا تو اس کے لیے گناہوں کا راستہ کھل گیا, اور وہ راستہ اس کے لیے نہیں کھلا ہوتا اگر وہ سچا ہوتا, بلکہ سچے بننے کی وجہ سے نیکی کا راستہ کھل جاتا ہے. اور پھر گناہ کیا ہوتے ہیں, اسے جہنم کی آنکھ کی طرف لے آتے ہیں. پہلی بات تو یہ پتا چلی. دوسری بات یہ پتا چلی کہ اللہ کے پاس ہم سب کا سٹیٹس لکھا ہوا ہے, صدیق یا کذاب, سچے یا جھوٹے. ہم سب اپنا جائزہ لیں, دوسروں کی طرف اپنے گمان سے اشارہ کرنے کی جگہ ہم سب اپنا جائزہ خود لیں. کیا جائزہ لیں کہ میرا سٹیٹس اللہ کے پاس کیا لکھا ہوگا. ہم سب جائزہ لیں, کیا لگتا ہے, صدیق لکھا ہے کہ کذاب لکھا ہے؟ اور ابھی بھی بدل سکتے ہیں, توبہ اور استغفار کر کے اپنے راستے کو بدل کر کے کر سکتے ہیں. تو ہم چیک کریں اس کے اندر سٹیٹس جو لکھا جاتا ہے اس کے اندر دو چیزیں کاؤنٹ ہو رہی ہے. سچ کہتے ہیں, سچ کہنے کا ارادہ کرتے ہیں. جھوٹ کہتے ہیں, جھوٹ کہنے کا ارادہ کرتے ہیں. ارادہ یعنی کوشش, ساری کوششیں, ارادہ بھی اسی میں سے ہے. تو اس کے لیے سٹیٹس وہاں پہ اپڈیٹ ہوتا ہے کہ یہ صدیق ہے یا کذاب ہے. تو ہم سب اپنا جائزہ لیں. لوگ آج کیا کہتے ہیں, آج لوگوں کی عجیب تھنکنگ ہے, مسلمان بھی یہ کہتے ہوئے ملتے ہیں, کہتے ہیں دیکھو بھائی آج کے زمانے میں تو جھوٹ بولنا پڑتا ہے. کیوں کہتے ہیں کہ دیکھو جھوٹ بولے بغیر بزنس ہی نہیں کر سکتے ہیں, جھوٹ بولے بغیر نہیں کر سکتے ہیں. تو یہ حدیث کا کیا کریں گے, یہ حدیث جو صحیح مسلم میں ہے اس کا کیا کریں گے؟ کیا اسلام کی تعلیم آج سے صرف 1400 سال پہلے کے لیے, آج کے زمانے کے لیے نہیں ہے؟ ہم سب اپنا جائزہ لیں. یہ بات کتنی غلط بات ہے. صحیح بات تو یہ ہے اسلام ہر زمانے کے لیے ہے, اسلام کی تعلیم ہر زمانے کے لیے اچھی ہے, اور ہم سب کو چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی دین کو مکمل اور کمپلیٹ سمجھ کر کے جو وہاں ثابت ہو وہ لے لیں. تو صحیح بات تو یہ ہے نا کہ آج جو نان مسلمز, غیر مسلم جو یہ بات سمجھ گئے, آج ہم دیکھتے ہیں کہ آج ویسٹرن کنٹریز میں ٹریڈز, سٹینڈرڈز وغیرہ کے ذریعے انہوں نے سچائی کو انفورس کیا ہے اور وہ لوگوں کو اس کے پھل مل رہے ہیں. اور آج کے زمانے میں کوئی اگر مان لیجئے یہ بات سمجھتا ہے تو اس کا بزنس, اس کے کام میں اس کا گڈ ول بنتا ہے. مثال کے طور پر کوئی اگر جھوٹ بول کے بیچ رہا ہے, ایک دن بیچ سکتا ہے, دو دن بیچ سکتا ہے, ہو سکتا ہے تھوڑے دنوں تک بیچ سکتا ہے, لیکن بعد میں کیا ہوگا کہ سونر اور لیٹر لوگوں کو احساس ہوگا یہ سب جھوٹ والی بات ہے, یہاں پہ سچی بات نہیں ہے, اور لانگ رن میں اس کا بزنس خراب ہوگا. اور جو سچ بول کے بیچتا ہے, ہو سکتا ہے وقتی طور پر اس کا بزنس کم ہو, لیکن لانگ رن میں وقت جب گزر جاتا ہے تو اس کا گڈ ول بنتا ہے, لوگوں کو اس کے اوپر اعتبار پیدا ہوتا ہے, یہ انسان تو سچا انسان ہے. تو یہ بات سے لانگ رن میں فائدے ہوتے ہیں. چیٹ ایک بار کر سکتے ہیں, بار بار نہیں کر سکتے ہیں. تو ہم یہ دیکھیں, یہ چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا سچائی کے تعلق سے اور جھوٹ کے تعلق سے. اور یہ ہمارا پوائنٹ نمبر 4 ہے. پہلا پوائنٹ خاموش رہنا, دوسرا پوائنٹ ذکر, تیسرا پوائنٹ امر بالمعروف, اچھی بات کا حکم دینا, چوتھا پوائنٹ سچے بننا. اور سچے بننے سے کی وجہ سے ایک انسان کے لیے جنت کا راستہ آسان ہو جاتا ہے. سچے بننے کی وجہ سے ہم سب اپنے اندر وہ خوبی پیدا کرنے کی کوشش کریں, اور سچے بننے کے تعلق سے خاص کوشش اور جدوجہد کریں. دنیاوی کیلکولیشنز پہ نہ ڈیپینڈ کریں. کبھی کبھار آدمی اٹک جاتا ہے اور اس کو لگتا ہے جھوٹ بولنا ہی راستہ ہے, لیکن یہ جانیں کہ سچ کے لیے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, جو اللہ کا ڈر رکھے گا اللہ اس کے لیے راستہ نکالے گا. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور وہاں سے رزق دے دے گا جہاں سے سوچ بھی نہیں سکتا ہے. اور زیادہ سے زیادہ یہ کرے خاموش رہے, لیکن جھوٹ بولنے کے راستے پر نہ رہے. اگلا پوائنٹ نمبر 5,
زبان میں بات چیت میں نرمی لانا. بہت سارے لوگ کیسے ہوتے ہیں؟ سخت زبان. ایک منٹ. ایک منٹ. جی بہت سارے لوگ کیسے ہوتے ہیں؟ ہمارا اگلا پوائنٹ, سخت زبان ہوتے ہیں, بات چیت میں بہت سخت ہوتے ہیں, الفاظ ان کے بہت ہی سخت, دلوں کو توڑ دینے والے, پوری طرح سے کاٹ دینے والے. تو یہ سختی, جو زبان کی سختی, یہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال اللہ تعالیٰ نے دے دی قرآن میں, اور اللہ تعالیٰ نے کہا فبما رحمت من اللہ لنت لہم, فبما رحمت من اللہ, یہ اللہ کی طرف سے رحمت ہے کہ آپ ان کے ساتھ نرم ہو. ولو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک, اگر آپ سخت دل ہوتے, سخت زبان ہوتے, یہ سب آپ کے آس پاس سے بکھر جاتے. یہاں پہ بات کیا ہو رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے مثال دے دی پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اور صحابہ اکرام کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہترین انسان, صحابہ اکرام بہترین اتباع کرنے والے. اللہ تعالیٰ نے بہترین کی مثال دے کر کے ہمیں سمجھایا ہے کہ اللہ کی طرف سے یہ رحمت ہے کہ آپ ان کے ساتھ نرم ہو. اگر آپ سخت دل ہوتے اور سخت زبان ہوتے, لن فدو من حولک, یہ لوگ آپ کے آس پاس سے بکھر جاتے. آپ سوچ سکتے ہیں, صحابہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جانے دینے تیار تھے, ان کے قدم سے قدم ملا کر کے ان کے ساتھ رہنے تیار تھے, اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں کہا ہے لن فدو من حولک, یقیناً یہ لوگ آپ کے آس پاس سے بکھر جاتے. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے. جب سب سے بہترین اتباع کرنے والے لوگ سب سے بہترین انسان کو چھوڑ دیتے, اگر وہ انسان سخت دل ہوتا اور سخت زبان ہوتے, اگر پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سخت زبان اور سخت دل ہوتے, صحابہ اکرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیتے. یہ بات کو رب العالمین اللہ نے قرآن میں ذکر کیا ہے. آپ کی میری کیا بات ہے؟ اگر ہم لوگ سخت دل ہو جائیں, سخت زبان ہو جائیں, تو ہمارے آس پاس سے بھی لوگ رہیں گے. پھر لوگ ایسے لوگوں کو چھوڑ دیتے ہیں جو سخت زبان اور سخت دل ہوتے ہیں. لیسن کیا سیکھا ہم نے؟ ہم نے لیسن کیا سیکھا؟ اپنے مزاج کو نرم بناؤ. کس کے لیے؟ اللہ کے لیے, لوگوں کے لیے نہیں, اللہ کے لیے. اور اللہ تعالیٰ اس کا پھل دنیا اور آخرت دونوں میں دے گا. جب کوئی نیکی ہم اللہ کے لیے کرتے ہیں نا, تو اس کا پھل اللہ تعالیٰ پر ہوتا ہے. تو ہم سب کے لیے پوائنٹ ہے یہاں پر کہ اپنی زبان کو, بات چیت کو نرم بناؤ. ہوتا کیا ہے نا کہ کچھ لوگ زندگی میں سخت زبان ہو کے انہیں اب احساس بھی نہیں ہوتا ہے کہ ان کی زبان سخت ہے. تو کیا چیز کی ضرورت پڑتی ہے معلوم ہے؟ آئینے کی. المومن مرت مومن, مومن مومن کا آئینہ ہوتا ہے. لیکن آئینہ بھی برا لگتا ہے بہت سارے لوگوں کو, حقیقت بری لگتی ہے. ہم سب تو خود اپنا جائزہ لیں کہ کہیں میری زبان سخت ہے یا نہیں ہے, کہیں میری بات کرنے کا انداز سخت تو نہیں ہو گیا. اللہ ناپسند کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا فبیما رحمت من اللہ لنت لہم, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہے کہ آپ ان کے ساتھ نرم دلو, شفق نرم ہو ان کے ساتھ. ہمیں بھی ایسا ہونا چاہیے. میری بہنیں, میں آپ سب کو ابھارتا ہوں, اگر کوئی آپ سے کہتا ہے کہ دیکھو سخت ہو کے کام نکلتا ہے, نرم ہو کے کام نہیں نکلتا, اس کا مطلب یہ نہیں ہے, نرم ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو باتیں نہ بتائیں, آپ کا کام کہیں سے نکلنا ہے تو نکالے نا, یہ مطلب نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پہ غور کریں, صحیح مسلم کی, یہ نوٹس میں نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان اللہ رفیق, اللہ تعالی رفیق, شفقت کرنے والا ہے. وہ یحب رفقا, اور نرمی کو پسند کرتا ہے. کیا پسند کرتا ہے؟ نرمی کو پسند کرتا ہے. وہ یوتی علی رفقی ما لا یوتی علی عنف, اور نرمی سے وہ چیز دے دیتا جو سختی سے نہیں دیتا. تو میں آپ سب کو ابھارتا ہوں, ہماری جو فون کانفرنس میں بھی جو بہنیں ہیں, دیکھیے علم کا فائدہ تب ہوتا ہے نا جب خود ہم اس کو اپنے لیے رکھیں. سب سے پہلے خود کو فائدہ ہونا چاہیے,
सबसे पहले खुद को फायदा नहीं हुआ, तो जानकारी जानकारी के लिए कोई चीज बहुत फायदा नहीं है, असल बात है इल्म अमल के लिए। तो हम ये देखें कि अपने खुद का जायजा लें कि हम में अगर कोई ऐसा है जो सख्त जुबान है और लोगों को बहुत अच्छा लगता है, कुछ लोग जो होते हैं ना उभारते हैं, बोले हाँ हाँ तुम्हारा ये अच्छा है, लेकिन गलत एडवाइस देने वाले लोग बहुत होते हैं। सही बात तो यह है ना कि अल्लाह ताला ने हमें सही बात बताई और अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल दी, और जो दूसरी हदीस सही मुस्लिम की मैंने बताई उसके अंदर क्या आया कि अल्लाह ताला नरमी से वो चीज़ दे देता है जो सख्ती से नहीं देता। तो हमारा ये पॉइंट नंबर 5 या 6, पहला पॉइंट क्या था, खामोश रहना, दूसरा पॉइंट जिक्र करना, तीसरा पॉइंट अच्छी बात का हुक्म देना बुरी चीज से रोकना, चौथा पॉइंट सच्चे बनना, पांचवा पॉइंट था ये कि नरमी लाना जुबान में, जुबान में बातचीत में नरमी, रूल बनाए नरमी, अपने आप के अंदर लीनियंसी लाओ जुबान में, अल्लाह पसंद करता है ये, अल्लाह की मदद आती है, अल्लाह नरमी से वो चीज दे देता है जो सख्ती से नहीं देता। दुनिया आजमाइश की जगह है, दुनिया के काम धामी सब कुछ नहीं है, अल्लाह ताला जो पसंद करता है, अल्लाह की रजा सबसे बड़ी चीज है। जुबान में नरमी लाना है, सब लोग इरादा करें, इरादा करें। हम में कोई ऐसा हो जो नंबर वन पॉइंट बहुत ज्यादा बात करते हैं, गलत बातें भी करते हैं, खामोश रहने का इरादा करो, इरादा करो, इरादा करना चाहिए। पहला पॉइंट क्या है हमारा, खामोश रहने की फजीलत, जो खामोश रहता है वो बच गया। तो कोई अगर है यहां जो फजूल की सही गलत सब बात करने की आदत है, हाँ सिर्फ अच्छी बात करते हो, सिर्फ अम्र बिल मारूफ करते रहते हो तो करते रहो, उसमें खामोश रहने नहीं कह रहे हम, लेकिन फजूल की बातें जुबान से आती है, ऐसी बेजा बातें हैं, तो खामोश रहने वाला बच गया। पहला पॉइंट इरादा करें, इरादा करो कि ज्यादा बातें करने की आदत है तो आज से इरादा करो इंशाल्लाह खामोश ज्यादा से ज्यादा रहने की आदत डालेंगे। अच्छी बात समझ में आएंगी करेंगे, नहीं समझ में आ रही है चुप रहो, अपने आप को बचाओ, अक्सर खताएं जुबान की वजह से होती है। दूसरा पॉइंट हमने ये देखा कि जिक्र जारी करेंगे जुबान पे, जिक्र को, और जो गंदी बुरी जो आज के जमाने की बेहया बुरी चीजें जुबानों पे लोगों की जारी होगी बंद करना है। अगर हम में कोई ऐसा है जो जिसका प्रॉब्लम है, हाँ दूसरों को मत बताओ, आपके जायजे के लिए बता रहा हूं, अगर आपका यह प्रॉब्लम है कि जुबान पे ये चीजें जारी है, जिक्र को जारी करो। और मैं आपको बताऊंगा कि कोई ऐसी बहन है जिनको गुस्सा बहुत आता है, ऐसे कुछ लोग होते हैं ना बहुत गुस्सा आता है, ट्राई करके देखो, जिक्र को अगर आप अपनी जुबान पे जारी करोगे ना आपको गुस्सा बहुत ही कम आएगा, करके देखिए, टेस्टेड चीज है। बहुत गुस्सा आने वाले लोगों को अगर जिक्र की लाइन पे लगा दो ना इंशाल्लाह, बिदती जिक्र नहीं साबित जिक्र, जो जिक्र की लाइन पे लग जाए तो उनका गुस्सा बहुत ही कम, बहुत प्यारे इंसान बन जाते हो। तो सेकंड जिक्र को जुबान से जारी करेंगे इंशाल्लाह। थर्ड इरादा क्या कर रहे हैं, अच्छी बात का हुक्म देंगे, खामोश मत रहो, बुरी चीज से रोकेंगे, किसके लिए, अल्लाह के लिए, अच्छी बात का हुक्म देंगे बुरी चीज से रोकेंगे, और नहीं करेंगे ना तो एक दिन के बारे में वार्निंग दी है जब एक ऐसा अजाब आ जाएगा जो हम फिर दुआ करेंगे तो भी नहीं हटेगा, हम में से कोई चाहेगा ऐसा अजाब, हाँ। तो ये 3 पॉइंट हो गए। चौथा पॉइंट, बात करेंगे तो सच बोलेंगे, इरादा करो, इरादा इरादा, इल्म इल्म क्यों, अमल के लिए, हम सबके लिए, कहने वाला सुनने वाले सब लोगों के लिए, सच कहना, झूठ बोलने की आदत है चुप रहो, खामोश रहो, बोलो तो सच बोलो, सच कहने से नेकी का रास्ता खुल जाता है, नेकी कहां ले आती है, जन्नत ले आती है, झूठ की वजह से गुनाहों का रास्ता खुल जाता है, गुनाह कहां ले आते हैं, जहन्नम ले आते हैं। ये हो गए हमारे 4 पॉइंट। पांचवा पॉइंट, नर्म जुबान, जुबान की बातचीत में नर्म होना, ये हो गए हमारे 5 पॉइंट। छठा पॉइंट, बगैर इल्म के बात मत करो, बगैर इल्म के बात नहीं करना है, दीनी बात की बात हो रही है, कुरान और हदीस के इल्म के बगैर नहीं बात करेंगे, साबित है तो बोलो, नहीं साबित है मत बोलो। अल्लाह ताला ने कुरान में कहा सूरह अल इसरा सूरह 17 आयत नंबर 36, नोट्स में नहीं है आयत, नोट्स में एक दूसरी बात प्यारी हदीस है, नबी अल्लाह ताला ने इस आयत में फरमाया फला तकफू मा लैसा लका बिही इल्म, उस चीज के पीछे मत चलो जो चीज का तुम्हें इल्म नहीं, इल्म नहीं है ना मत चलो उसके पीछे, कंफर्म चीज के पीछे चलो। जब उसके पीछे चल नहीं सकते हैं तो बताएंगे कैसे। और अब हम हदीस देख रहे हैं जो आपकी नोट्स में है और जो इंशाल्लाह आप लोगों को याद करना है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हदीस अबू दाऊद में है और हकीम में है, सही अलजामे में तहकीक है, हसन दर्जे की हदीस है, मन उफ्तिया बिगैर इल्म कान इस्मुहु अला मन अफ्ताहू,
जो बगैर इल्म के फतवा देता है, बगैर इल्म के फतवा देता है, उसका गुनाह फतवा देने वाले पर है। उसका गुनाह किस पे है? फतवा देने वाले पर है। तो मान लो कि कोई आपसे पूछता है कि देखो माशाल्लाह आप तो दर्श में जाते हो, जरा ये तो मसले का जवाब दो। और जैसे होता है ना, बच्चे खेलते हैं, आंखें बंद करके कहीं पे भी उंगली रख देना और वही चीज करेंगे, तो आंखें बंद करके दो में से एक जवाब चुन करके आपने बता दिया, क्योंकि बताना नहीं चाहते कि मुझे मालूम नहीं है। हम में से कोई भी कहने और सुनने वाला कोई भी बगैर इल्म के फतवा दे देंगे ना, तो उसका गुनाह फतवा वाले देने वाले पे है। मान लो कि मिसाल के तौर पे कोई कह रहा है कि फलां चीज करना जायज है ना जायज है, ये इंश्योरेंस करना जायज है ना जायज है, और अगर हम कह दें हाँ ठीक है आज के जमाने में तो करना पड़ता है जायज है, आपने कह दिया, किसी ने कह दिया जायज है, अब सामने वाले ने जाके गुनाह किया, उसको मालूम नहीं पड़ा कि आप इल्म वाले नहीं हो और आपसे नहीं पूछना चाहिए था, हाँ मालूम था फिर भी बोले चलो किसी ने बोला, तो अल्लाह के पास नहीं बचेगा। लेकिन अगर मालूम नहीं था कि इनसे नहीं पूछना चाहिए था मुझे, या इनको इल्म नहीं था, बगैर इल्म के इन्होंने जवाब दिए और उस पर अमल किया, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मन उफ्तिया बगैर इल्म कान इत्मुहु अला मन अफ्ताहु, उसका गुनाह फतवा देने वाले पे होगा। सामने वाले ने किया गलत काम, गुनाह हम पे आ गया। अपने खुद के गुनाह कम है, अपने खुद के गुनाह का बोझ कम है कि दूसरों के गुनाह का बोझ हम उठाएंगे कि भाई किसी को कह दिए ये जायज है करो नाजायज है मत करो और गलत गलत कहा, अब वो गलत काम किया और हमें उसका बोझ उठाना पड़े, ये क्या चाहिए हमें से किसी को चाहिए? समझदारी की चीज है ये, तो खामोश रहा तो बच गया ना, तो हम कह दें कि नहीं मालूम। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद का कॉल है, उन्होंने कहा कि ये कहना कि ला आलम मैं नहीं जानता, ये इल्म में से है, इल्म में से है। कैसे? कम से कम इतना तो मालूम है कि नहीं मालूम है। तो हमारा पॉइंट नंबर 7 ये है कि बगैर इल्म के बात करने से बचो। कुरान और हदीस की बात इल्म से बात होती है, बगैर इल्म के बात नहीं होती है। और पता है तो बोलेंगे, नहीं पता है तो कहेंगे मुझे नहीं मालूम। और मैं जनरली ऐसा करता हूं, एक SMS रेडी रखा हूं, अगर सवालात आते हैं जो मुझे जवाब पता है, उलमा से मैंने जवाब सुना है तो बता देता हूं, और नहीं पता है तो मैं कहता हूं देखो मैं आपको 4 स्कॉलर्स का नंबर SMS कर रहा हूं, आप उनसे पूछ लो, तो मेरे सर से बोझ चले जाता है। कयामत के दिन मैं उसका जवाब दूं, सामने वाला गलत काम करे और मुझे जवाब देना पड़े, कितने बड़े बोझ की बात है। अपने लिए जो अच्छा समझता हूं, आप बहनों को जो भाई सुन रहे हैं उनको भी यही मशवरा देता हूं, कुरान और हदीस से जो कंफर्म इल्म है वो बताओ, और जो नहीं पता है ना तो खामोश रहो, वही हम सबके लिए बेहतर है। ये हो गया हमारे पॉइंट नंबर 7। 8वां पॉइंट, पहला पॉइंट क्या था? खामोश रहने की फजीलत। सेकंड पॉइंट क्या है? जिक्र। थर्ड, अमरुम बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर। फोर्थ, सच कहना। फिफ्थ, जुबान में नर्म बनना, नर्म जुबान बनना। सिक्स्थ, बगैर इनके बात नहीं करना। तो 6 पॉइंट हुए, अब हम 7वां पॉइंट देखेंगे इंशाल्लाह। 7वां पॉइंट कि सुनने वाले के मेयार के मुताबिक बात करें, लेवल देखकर। क्या होता है ना, बहुत सारे लोग सामने वाले का लेवल नहीं देखते हैं, बात करते हैं। ये हम सबके लिए बहुत अहम नसीहत है। उसका मतलब ये नहीं कि हमारा लेवल बहुत हाई है, हम ये देखें कि जिसका जितना लेवल हो, जरूरी नहीं है कि आपका लेवल सामने वाले का लेवल सेम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक हदीस आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करती हैं, जिसमें हमें पॉइंट मिलता है। यह हदीस सुनन अबू दाऊद में हसन सनद से मिलती है। काना कलामु रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम, कलामन फसलन, जुदा जुदा कलाम था, जुदा जुदा, जुदा जुदा फसल, फसल जुदा जुदा कलाम, क्लासरूम को भी फसल कहते हैं, जुदा जुदा कलाम था, डिस्टिंक्ट क्लियर कलाम था। और फिर वो कहती हैं एक बात, जो बात पे हमें सबको, हम सबको गौर करना है, यफहमहु कुल्लु मन समियाहु, जो भी सुनता समझ लेता, जो भी सुनता समझ लेता। तो यफहमहु, सुनता समझ लेता, मन समियाहु, जो भी सुनता समझ लेता, बहुत अहम पॉइंट है, गौर करने वालों के लिए बहुत अहम पॉइंट है। मतलब कि लेवल के हिसाब से होता था उसके। आज प्रॉब्लम क्या हो गया ना,
जो दीनी इल्म रखने वाले उलमा का लेवल हाई से हाई होता गया और अवाम का लेवल लो से लो होता गया, उसके अंदर कम्युनिकेशन गैप आ गया, उलमा की बात अवाम समझ ही नहीं पाते हैं, और दीनी इल्म इस वजह से कम होने की बहुत सारी वजूहात में ये भी एक वजह हो गई। तो हम ये करें कि यफहमुहु कुल्लु मन समियाहु, जो भी सुनता समझ लेता। अब इसमें जिससे मुखातब हैं हम उसके लेवल के मुताबिक बात करें, और अगर मान लीजिए आप किसी बहुत ही लिटरेट एजुकेशन बहुत तालीम आफ्ता शख्स से बात कर रहे हैं, वो लेवल के हिसाब से बात करिए, आवाम से बात करिए उनके लेवल से। कोई केले वाले से बात कर रहे हैं जो केला बेच रहा है, बहुत मजदूरी कोई कर रहा है, उसको उसके लेवल के हिसाब से बात करना है। या फहमहु कुल्लु मन समियाहु, ये बात हमने सीखा, और हमने इस हदीस में ये भी सीखा कलाम जो होना चाहिए क्लियर होना चाहिए। आप खुद ही कहें, खुद ही समझें, इस्लाम ने ही नहीं सिखाया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हम सबके लिए हर चीज़ में नमूना है, इसमें भी नमूना है, तो हम देखते हैं उनकी बातचीत कैसी होती थी, कलामन फसलन बहुत क्लियर बात करते रहे, तो हम भी क्लियर बात करने की कोशिश करें। और मूसा अलैहिस्सलाम भी जो जैसे जो दुआ कर रहे हैं, हम भी वो दुआ कर सकते हैं, रब इशराह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। आगे हम देखें पॉइंट नंबर 8, बात करने में आर्टिफिशियल तरीके से बात करने से बचे। अबू दाऊद और तिर्मिजी की एक सही हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला, अल्लाह ताला अज़्ज़ा व जल, युबगिदुल बलीग मिन रिजाल, युबगिदुल बलीग मिन रिजाल, पसंद नहीं करता बलीग को, बलीग बहुत ही बलागत वाले को, बलागत वाला कौन, खास उसकी क्वालिटी दी गई है, अल्लज़ी यतखल्ला बिलिसानिही तखल्लुलल बाक़िरा बिलिसानिहा, जो अपनी जुबान से इस तरह से हिलाता है जुबान को अपने दांतों में जिस तरह से गाय अपने दांतों पे जुबान को हिलाती है। एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्वालिटी बताई कि अल्लाह ताला युबलिगुल बलीग, ऐसे बात करने वाले को नापसंद करता है अल्लाह ताला, जो अपनी जुबान को इस तरह से हिला हिला के बात करता है जैसे गाय अपने दांत को हिला, अपनी जुबान को हिलाती है ना, आपने देखा होगा गाय जुबान को जिस तरह से हिलाती है, ऐसे बात जुबान को हिला हिला के बात करने वाले को अल्लाह ताला नापसंद करता है। पता ही चला कि जो आर्टिफिशियल तरीका होता है बात करने का, अल्लाह ताला उसे नापसंद करता है। अल्लाह ताला हम सबसे पसंद करता है कि हम नॉर्मली बात करें, आर्टिफिशियल तरीके से, ये एक जो तकब्बुर वाला तरीका होता है इससे बात करने से बचे अल्लाह वाले। पॉइंट नंबर 9 के बात करने में ख्याल रखना है, और ये हम सबके लिए है, कि जिससे बात कर रहे हैं उसकी तरफ देखें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अब्दुल्लाह इब्न अब्बास का कौल है, वो कहते हैं, ली जलीसी अलैया सलासुन, जो मेरे साथ बैठता है ना उसके तीन हक होते हैं मुझ पर, क्या, अन अरमिया बि तरफैया इज़ा अक़बला, कि मैं जब उसकी तरफ, वो जो मेरी तरफ मुतवज्जा होता है तो मैं उसकी तरफ देखूं, अन अरमिया बि तरफैया इज़ा अक़बला व अन औसा लहू फिल मजालिस, फिल मजलिस, और जब वो आए तो उसके लिए औसा लहू, उसके लिए मजलिस में जगह बनाओ, आया तो जगह बनाना है उसके लिए, ऐसे नहीं कि खड़े रहने दो, ऐसे नहीं कि जगह कि रहने दो उसको, औसा लहू, उसके लिए जगह बनाऊं मैं, और फिर वहीदा जलसा फिल मजलिस इदा जलसा वन अजगा इलेही इदा तहद्दथा, और जब वो बात करे तो मैं उसे ध्यान से सुनूं। तीन पॉइंट्स उन्होंने बताए, बहुत प्यारे पॉइंट्स आदाब में से हैं, हमें उयूनुल अखबार में ये असर नकल मिलता है। तीन उन्होंने बातें बताई अब्दुल्लाह इब्न अब्बास की, तीन बातें। फर्स्ट बात क्या है कि वो कहते हैं कि जब वो मेरे पास आए, मेरी तरफ मुतवज्जा हो तो मैं उसकी तरफ देखूं। नंबर 2, जब वो मजलिस में बैठे तो उसके लिए मैं जगह बनाऊं। और नंबर 3 कि जब वो मेरी तरफ, मुझसे बात करे तो मैं उसकी तरफ देखूं। तो हम ये देख रहे हैं कि जो बात कर रहा है उसकी तरफ देखना, ये बातचीत के आदाब में से। जैसे आज कई लोग क्या होते हैं कि देखना नहीं चाहते, उनको ऐसा लगता है कि देखकर हम अपने आप को लो बना रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये बहुत अहम पॉइंट्स है कि देखना, मुतवज्जा होना, ये चैरिटी है भाई, छोटा सदका है। इसका मतलब ये नहीं है कि मर्द औरतों को, औरतें मर्दों को, ना महरम मर्दों औरतों को देखे, उसके अंदर रूल यही है, गुद्दू मिन अबसारी, नजरों को नीची करें। लेकिन जब मर्द मर्दों से मुखातब है, या महरम अपनी महरम से मुखातब है, या औरतें औरतों से मुखातब है, या महरम से मुखातब है, तो हमें अटेंशन देना मिल रहा है। आगे पॉइंट नंबर 10,
किसी बहन का फोन अनम्यूट है, म्यूट कर लें, जज़ाकअल्लाह खैर। पॉइंट नंबर 10, जब कोई बात करता है ना तो उसकी बात को इंटरप्ट ना करें। हमें मिलता है हसन बसरी, उन्होंने एक बात कही, कितने अच्छे से समझाया उन्होंने, इससे अच्छे से कौन समझा सकता है। उन्होंने कहा, इदा जलस्ता फकुन अला अन तस्मा अहरस मिनका अला अन तकुल। वो कहते हैं कि जब तुम किसी के साथ बैठो मजलिस में तो सुनने में भी उतने इंटरेस्टेड रहो जितना बोलने में तुम्हें इंटरेस्ट होता है। जितना बात करने में हमें दिलचस्पी होती है ना, उतनी दिलचस्पी तुम्हें सुनने में भी होनी चाहिए। वो कह रहे हैं, वतालम हुस्नल इस्तिमाई कमा तालम हुस्नल कौली। वो कहते हैं जिस तरह से अच्छी तरह बात करना सीखते हो ना, तालम हुस्नल इस्तिमा, अच्छी तरह से सुनना भी सीखो। वला तकता अला हदीन हदीसहू। और वो कहते हैं जब कोई बात कर रहा हो तो वला तकता अला अहदीन हदीसहू, उसकी बात को तुम इंटरप्ट मत करो। हसन बसरी रहिमुल्लाह ताबई है, और सलफ की जो बातों में है ना वही महक मिलती है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों में, क्योंकि सहाबा से ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखा। तो टीचर की बात जो है ना कि असर तालीम तालिबे इल्म में भी मिलती है, और ताबई ने सहाबा से सीखा। तो हसन बसरी रहिमुल्लाह बात तीन बातें हमें सिखा रहे हैं, ताबई है। वो कहते हैं कि जब तुम बैठो किसी के साथ तो सुनने में भी उतना इंटरेस्ट रखो जिस तरह बोलने में इंटरेस्ट होता है। नंबर दो, वो कहते हैं जिस तरह अच्छी बात तरह बात करना तुम सीखते हो, अच्छी तरह सुनना भी तो सीखो। और नंबर तीन, कोई बात कर रहा हो तो उसकी बात को कट मत करो, कता कलामी मत करो। ये तीन बातें उन्होंने सिखाई। ये हो गया हमारे लिए पॉइंट नंबर 10। पॉइंट नंबर 11, अब ये क्रॉस वाली बातें शुरू हो रही है। हकीकत में क्रॉस वाली एक बात आ चुकी है, और वो एक क्रॉस वाली बात है कि बगैर इल्म के बाद से बात करने के बचो, बगैर इल्म के बात करने से बचो। ये क्रॉस वाली बात है कि बगैर इल्म के बात करना क्रॉस। तो क्रॉस वाली एक बात आ गई। अब हम अगली क्रॉस वाली बात देख रहे हैं, वो ये है कि गीबत से बचना और चुगलखोरी से बचना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई हदीसें हैं इस मौजू पर। कुरान की आयत है, अल्लाह ताला ने सूरह हुजुरात में सूरह 49 आयत नंबर 12 में कहा, वला यगतब बादुकुम बादा, तुममें से बाज दूसरों की गीबत ना करें, बाज दूसरों की गीबत ना करें। अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुला लहमा अखीही मैतन, क्या तुम में से कोई पसंद करेगा कि तुम अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाओ। भाई मर गया, उसका गोश्त खा रहा है दूसरा भाई, कितना बुरा लगेगा, कितनी गंदी चीज़ है, क्या हम में से कोई पसंद करेगा। तो अल्लाह ताला ने गीबत की यही मिसाल दी। देखिए, ज़ुबान जो है ना अल्लाह ने हमें दी है, और ज़ुबान को इख्तियार करने में, ज़ुबान से बात करने में अल्लाह ने इख्तियार भी दिया है, और ज़ुबान की एबिलिटी इतनी होती है ना कि आदमी कितना भी बात करे ज़ुबान थकती नहीं है, मुँह थक सकता है, मुँह थक सकता है। हम देखते हैं कि जबड़े थक सकते हैं, जॉस थक सकते हैं, ज़ुबान थकती नहीं है, हिल हिल के थकती नहीं है। ज़ुबान में दर्द हो रहा है, बात कर करके दर्द हो गया, ऐसा नहीं होता है नॉर्मली। ज़ुबान की बहुत कैपेसिटी है, और ये ज़ुबान जो है ना एक इंसान के आमाल को बर्बाद कर सकती है। मिसाल के तौर पर कोई शख्स है जो दूसरे की गीबत करता है, उसकी बुराई करता है, और गीबत क्या है, सही मुस्लिम की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा मल गीबा, गीबत क्या है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम अपने भाई के बारे में कोई ऐसी बात कहो जो अगर वो सुन लेता नापसंद करता, सुनता और नापसंद करता, ऐसी बात कहना ये गीबत है। तो सहाबा ने पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर सच है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सच है तो गीबत है, हाँ झूठ है तो हमें क्या, झूठ है तो क्या मिलता है, हम ये मैं कह रहा हूँ झूठ है तो क्या है, वो बहतान है, तो सच है तो गीबत है। तो हमने ये देखा कि गीबत से बचना। देखिए मेरी बहनों, सोचो आप अच्छी सी नमाज पढ़ रहे हो, रोज़ा रख रहे हो, सदका दे रहे हो, इस्लामिक दर्स में जा रहे हो, हज कर रहे हो, उमरा कर रहे हो, नेकी जमा की, कल क़यामत के दिन आपने 5 लोगों की गीबत की, 10 लोगों की गीबत की, हम में से किसी ने गीबत की, 15-20 कितनी गीबत की, इस किसी की बहुत ज़्यादा गीबत की, अब उसका पेमेंट तो होगा कि नहीं होगा, इंसाफ होगा कि नहीं होगा, इंसाफ होगा, क़यामत के दिन इंसाफ का दिन है, इंसाफ के दिन जब इंसाफ होगा तो क्या होगा, उसका पेमेंट करना पड़ेगा। गीबत किए थे तुमने, ज़ुबान तो हिला लिए तुमने दुनिया में, अब पेमेंट करो, कहाँ से पेमेंट करेंगे, अरे मेहनत करके जो थोड़ी सी नेकियाँ होती हैं ना, कितना दिल दुखेगा जब वो नेकियों में से पेमेंट देना पड़ेगा, कितनी तकलीफ होगी, है कि नहीं तकलीफ, कितनी तकलीफ होगी कि अरे मैंने इतनी मेहनत करके ये नमाज़ पढ़ी, कितनी नमाजें तो कबूल नहीं होगी,
हाँ, फमन रुद्दत अलैहि सलातहु रुद्दा अलैहि सायरु अमलिही, जिसकी नमाज रिजेक्ट हो गई उसकी बाकी अमल भी रिजेक्ट होंगे, मतलब नमाज रिजेक्ट भी होगी। तो कोई नमाज रिजेक्ट हो गई, कोई नेकी ऐसी जो रियाकारी आ गई थी उसमें तो वो रिजेक्ट हो गई, बचे बचाए अमल बचे, बाकियातु सालिहातु नेक अमल, बाकी रहने वाले नेक अमल, अब उसमें से पेमेंट करना पड़ेगा गीबत जिसकी की उसको। क्वालिफाई होके जो अमल गए वो क्वालिफाइड अमल में से पेमेंट करना पड़ेगा, कितनी तकलीफ होगी, है ना। तो जुबान समझदारी क्या है हम सबके लिए, कंट्रोल लगाओ, इहफाज लिसानक, ब्रेक लगाओ जुबान पर, नहीं तो जुबान बर्बाद कर देगी। अक्सर खताएं जुबान की वजह से है। और गीबत करना बहुत आसान है, बहुत आसान है। कोई है गायब है, उसके बारे में कहें मालूम है वो फला वो ऐसे ऐसे है, वो फला फला है, ऐसे ऐसे है। अच्छा, इसमें इस्तिस्ना भी है, एक्सेप्शन है, सवाल का जवाब हम ले लेते हैं यहीं पर। जैसे मिसाल के तौर पर कोई निकाह के लिए रिश्ता पूछ रहा है कि फला लड़का कैसा है, फला लड़की कैसी है, आपको कोई चीज पता है आप बता दो, मकसद है, जायज है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद किया। तिजारत के लिए कोई पूछ रहा है, जायज है। आप किसी सिंसियर जिम्मेदार की तरफ ले जा रहे हो कि देखो ये बाप की तरफ ले जा रहे हो, आपका बेटा ऐसा ऐसा कर रहा है ताकि वो अपने बेटे को सुधारे, जायज है। जज के सामने जा ले जा रहे हैं ताकि वो क्रिमिनल को सजा दे, जायज है। ताकि वो माशरे को सुधारे, जायज है। मुहद्दिसीन ने जो झूठे कज़्ज़ाब रावियों की बुराइयां बयान की रिजाल की किताबों में, जायज है। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी सब कुछ जायज है, जो सिचुएशन में जायज है वहीं पर जायज है, जहां पर एक शरई मकसद हासिल होने वाला है वहां पर जायज है। लेकिन बाकी जनरल रूल क्या है, अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहमा अखीही मैतन, क्या तुम में से कोई पसंद करेगा अपने मरे हुए भाई भाई का गोश्त खाए, नहीं पसंद करेंगे ना, तो गीबत क्यों करते हैं, मरे हुए भाई का गोश्त खाना तो पसंद नहीं करते हैं, गीबत कैसे करना, कैसे पसंद करते हैं हम। तो गीबत करना क्या है, पेमेंट करना पड़ेगा, कितने अफसोस की चीज़ है। हमारे खैर खा है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उन्हें वार्निंग दे दी अल्लाह ताला, हमारा खैर खा है कि अल्लाह ने बताया मत करना, हमारी खैर खाई है इसमें, तो कंट्रोल लगाओ। और मैं आप सबको कहता हूं, जब बैठे हैं और बात कर रहे हैं ना किसी के बारे में, थर्ड पर्सन का जब जिक्र आए ना तो एक एंटेना होना चाहिए जो बिल्कुल ब्लिंक होना शुरू हो जाए कि खतरा खतरा। और बुरी बात की है ना तो वहां पे आपके लिए जरूरी है कि या तो रोको या तो उसकी इज्जत बचाओ, कम से कम वहां से चले जाओ, उसमें शरीक नहीं रह सकते हैं, उससे कम दर्जा है, कम से कम दिल में बुरा समझो। लेकिन हम ये देखें कि होता क्या है कि एक आदमी गीबत करता है तो दूसरा और मजीद लेके सुनता है, टेस्ट आ रहा है ना, अल्लाह अकबर, टेस्ट आ रहा है, कितना खराब टेस्ट है। तो हमें चाहिए कि हम इससे बचें। दो मिनट अजान हो रही है, दो मिनट हम ब्रेक ले रहे हैं इंशाल्लाह। इंटरनेट इंशाल्लाह 10 मिनट में अजान जमात खड़ी होगी, 10 से 15 मिनट में, और नमाज के लिए ब्रेक होगा। और बहनों से रिक्वेस्ट है कि अगली बार से वुज़ू करके दर्स में बैठें ताकि मैं जब असर की नमाज का ब्रेक लूँ तो आप लोग भी ब्रेक ले लें, वहाँ पे जहाँ कहीं आप लोग हैं आप लोग भी जमात से नमाज पढ़ लें।
کتنی منٹ ہے جماعت کو؟ ہاں ٹائم 2 منٹ ہے. اچھا تو جماعت ابھی فوراً کھڑی ہو رہی ہے اور ہم لوگ ابھی 10 سے 15 منٹ کا بریک لے رہے ہیں, پھر آدھے گھنٹے میں انشاءاللہ یہ درس ختم ہو جائے گا. تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر 10 سے 15 منٹ میں آپ لوگ اپنی نماز ختم کر سکتے